ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਤੇ ਪੱਕੇ ਨਸ਼ਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਵਿੱਚ Thank you.
جناب میرے برادر چودھری مدر صاحب چودھری ولید صاحب جالی گجر صاحب چودھری محمد علی صاحب محمد ذکیر صاحب ہیلی فیکس گروپ شران صاحب اور میرے برادر راجہ جاوید انجم صاحب کمیلی جی میرے دوستان مشترکہ جان بہت بہت دوستان جان میں مطابق